کیونکہ سرور کائنات تاجدار مدینہ پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یا علی سرکار کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. علی کے ذکر سے چہرے پہ نور آتا ہے, علی کے ذکر سے چہرے پہ نور آتا ہے اور غرور جاتا ہے, دل کو سرور آتا ہے. جسے زمانے نے ٹکرا دیا ہو اے عباس, وہ منگتا در پہ علی کے ضرور آتا ہے. سن کے علی دے نام دا ایک نارا پینڈی کفر والی اسا کند روکی, وہ دے بوئے تو صدا فیض ملتا کائنات ساری ارجمند ویکی. جیڑے ویلے بھی منگو مراد ملدی, کلی نجف دی کدے نہیں بند ویکی. سارے ولی نے جو جہاں بری رب جانے, مولا علی دی شان بلند ویکی. میں مرید مالی Yeah.
مصطفی